नाज़रीन गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। सीधी बात के ताज़ा प्राइम टाइम में आप लोगों का इस्तकबाल है। नाज़रीन मैं अंसार अजीज़ नदवी आज के मॉर्निंग प्राइम टाइम में आप लोगों के सामने कुछ खबरों पर तबसरा करने जा रहा हूं जो अहम तरीन है। खबर आई है कि अमरीकी हिरासती मराकिज़ में हज़ारों बच्चों का जिनसी इस्तेहसाल किया जा रहा है, जिसकी वजह से अमरीका जो ट्रंप की इस वक्त इंतज़ामिया उसको तनकीद का निशाना बनाया जा रहा है। इसके अलावा आईटीबीपी कैंप में गोली बारी से 6 नौजवानों की मौत हो गई है, जिसमें 2 ज़ख्मी हुए हैं। उसकी भी तफसीलात आप लोगों के सामने रखता हूं, जिसमें नक्सली ने ये कार्रवाई की है। उसके अलावा सूडान की फैक्ट्री में आतिशज़दगी से 18 हिंदुस्तानी मजदूरों की मौत हुई है और 130 अफराद ज़ख्मी हुए हैं। इस तरह की खबरें आ रही हैं। उधर बगदादी के नायब कमांडर के गिरफ्तार होने की खबरें भी मीडिया में इस वक्त सुर्खियों में छाई हुई हैं। उसकी कुछ तफसीलात आप लोगों के सामने रखते हुए आगे बढ़ने की कोशिश करता हूं। उससे पहले आप लोगों से दरख्वास्त है कि जिन लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लें और हमारी इन वीडियोस को दूसरों तक पहुंचाने में हमारी मदद करें। बहरकैफ नाज़रीन, आइए सबसे पहले हम बात करते हैं अमरीकी हिरासती मराकिज़ में जो जुल्म व सितम हो रहा है उसका बयान करते हैं। अमरीकी हुकूमत को पिछले 4 सालों में सरकारी फंड्स के ज़ेर इंतज़ाम मराकिज़ में पनाहगुज़ीन बच्चों से जिनसी ज़्यादती की 4500 शिकायत मौसूल हुई हैं। अमरीकी महकमे इंसाफ की रवां हफ्ते जारी होने वाली रिपोर्ट में इंकिशाफ किया गया है कि ट्रंप इंतज़ामिया की अमरीका की जुनूबी सरहद पर गैर कानूनी पनाहगुज़ीन ख़ानदानों को अलहदा करने की सख्त पॉलिसी नाफिज होने के बाद ऐसी शिकायत में इजाफा हुआ है। एक रिपोर्ट के मुताबिक मराकिज़ में ज़्यादती का निशाना बनने वाले बच्चों में अकेले सरहद पार करने वाले और वालिदैन से अलग किए जाने वाले बच्चे भी शामिल हैं। वालिदैन की सरपरस्ती से महरूम बच्चों की देखभाल करने वाले ऑफिस ऑफ रिफ्यूजी रीसेटलमेंट को अक्टूबर 2014 से जुलाई 2018 के दरमियान जिनसी ज़्यादती या हरासा किए जाने की 4556 शिकायत मौसूल हुई, जिनमें से इंतहाई संगीन नौइयत की 1303 शिकायत दादरसी के लिए अमरीकी महकमे इंसाफ को भिजवा दी गई हैं। रिपोर्ट के मुताबिक इन 1303 शिकायत में से 178 का ताल्लुक मराकिज़ के अमले की जानिब से पनाहगुज़ीन बच्चों से जिनसी ज़्यादती, जबकि बाकी का ताल्लुक पनाहगुज़ीन बच्चों का दूसरे बच्चों से ज़्यादती से है। ऑफिस ऑफ रिफ्यूजी रीसेटलमेंट के अबूरी डायरेक्टर जोनाथन एच हेज ने एक बयान में मराकिज़ में मौजूद बच्चों के तहफ़्फ़ुज़ को अव्वलीन तरजीह करार देते हुए कहा है कि मराकिज़ का अमला ऐसे वाक़यात में मुलव्वस नहीं। तमाम शिकायत की मुकम्मल तहक़ीक़ात की गई हैं और जहाँ ज़रूरी हुआ मुनासिब इक़दामात उठाए गए हैं। रिपोर्ट में हर शिकायत की दादरसी के लिए उठाए गए इक़दाम की तफसीलात दर्ज नहीं और बाज़ शिकायत या तो झूठी पाई गई या फिर उनके शवाहिद नहीं मिल सके। याद रहे कि पिछले साल ट्रंप इंतज़ामिया की जानिब से जुनूबी सरहद पार करने वाले गैर कानूनी पनाहगुज़ीनों पर सख्त पाबंदियों के नतीजे में अब तक 2700 से ज़्यादा बच्चे अपने वालिदैन से जुदा हो चुके हैं। 4 सालों का इहाता करने वाली इस रिपोर्ट के मुताबिक ट्रंप इंतज़ामिया की सख्त पॉलिसी से पहले ऐसी इक्का दुक्का शिकायत रिपोर्ट होती थी, ताहम पॉलिसी नाफिज होने के बाद इनमें तेज़ी से इजाफा हुआ और महज मार्च 2018 से जुलाई 2018 के दरमियान एजेंसी को 859 शिकायत मौसूल हुए हैं। नाज़रीन, आप लोगों को मालूम होना चाहिए कि ये जो गैर कानूनी तारिकीन वतन हैं, इसमें बहुत सारे लोग अफ्रीका के हो सकते हैं, सोमालिया, नाइजीरिया, इसके अलावा रशिया और दीगर मुस्लिम ममालिक से जब यहाँ जाते हैं तो ये क़ानून ये बनाया गया है कि जब कोई फैमिली आती है वहाँ पर गैर कानूनी तारिकीन वतन की, तो उनसे बच्चों को निकाल करके हिरासती मराकिज़ में ले जाया जाता है। ये उन्हीं हिरासती मराकिज़ का बयान हो रहा है कि वहाँ पर ख़ुद उनके साथ रहने वाले बड़े लड़के छोटे बच्चों पर जिनसी ज़्यादती करते हैं। इसके अलावा हिरासती मराकिज़ में तैनात सिक्योरिटी फोर्स हों या दीगर अमला जो है वो बच्चों के साथ जो है जिनसी इस्तेहसाल कर रहा है और उन पर जुल्म व जबर कर रहा है। इस तरह की ये रिपोर्ट का खुलासा है, जिससे इस वक्त अमरीकी हिरासती मराकिज़ में जो कुछ भी जुल्म व सितम हो रहा है वो वाकई नाकाबिले बयान है। बहरकैफ नाज़रीन, आइए अब हम बात करते हैं छत्तीसगढ़ के नक्सल से मुतासिरा नारायणपुर ज़िले के कड़ीनार में वाक़ई हिंदुस्तान तिब्बत बॉर्डर पुलिस आईटीबीपी के कैंप में तैनात एक नौजवान ने बुध की सुबह अपने ही साथियों पर अंधाधुंध फायरिंग शुरू कर दी,
جس سے 6 نوجوانوں کی موت ہو گئی اور 2 دیگر زخمی ہو گئے۔ تمام زخمیوں کو علاج کے لیے رائے پور لے جایا گیا ہے۔ بستر رینج کے پولیس ڈائریکٹر پی سدر راج نے بتایا کہ ضلع ہیڈ کوارٹر سے 60 کلومیٹر دور کڑے نار علاقے میں ITBP کے نوجوانوں نے نکسل سے متاثر علاقے میں تعینات تھے۔ صبح کیمپ میں جوانوں کے درمیان آپسی گولی باری ہونے سے 6 جوانوں کی جائے واقعے پر موت ہو گئی اور 2 دیگر جوان سنگین طور سے زخمی ہو گئے۔ زخمی جوانوں کو نارائن پور لے جایا گیا، وہاں سے دونوں کو علاج کے لیے رائے پور لے جایا گیا۔ IG سندر راج نے بتایا کہ پولیس جانچ میں بات سامنے آئی ہے کہ آپسی فائرنگ میں نہیں بلکہ صرف ایک ہی نوجوان کی فائرنگ میں سبھی جوانوں کی موت ہو گئی۔ بعد میں فائرنگ کرنے والے جوان رحمان نے بھی خود کو گولی مار کر خودکشی کر لی۔ تو ناظرین، اس طرح کی خبریں فوج میں اور دیگر یہاں سے یہ سامنے آتی رہتی ہیں کہ کس طرح سے جو ہے چھیڑخانی کی وجہ سے یا ڈپریشن کی وجہ سے یا چھٹی نہ ملنے کی وجہ سے یا چھیڑخانی کی وجہ سے یا آپسی عداوت و رنجش کی وجہ سے یا ایک ساتھ رہنے میں جو عداوتیں پیدا ہوتی ہیں اس کی وجہ سے اپنے ہی ساتھیوں پر، اپنے ہی کلیگز پر فوجیوں کے جو ہے نشانہ لگا لیتا ہے اور اپنے ہاتھ میں موجود جو ہے پستول سے یا پھر جو ہے مشین گن سے وہ جو ہے اپنے ہی ساتھیوں کو موت کے گھاٹ اتار دیتا ہے۔ ایسا یہ تازہ واقعہ چھتیس گڑھ سے آیا ہوا ہے جو واقعی میں بہت ہی افسوسناک ہے۔ اب یہ بات سامنے نہیں آئی ہے کہ رحمان نے آخر ان نوجوانوں کو کیوں مارا، اپنے ساتھی فوجیوں کو، کیا اس کے ساتھ چھیڑخانی کی گئی یا دوسرا کوئی ایسا معاملہ تھا، یہ پتہ نہیں تھا، یا وہ ڈپریشن کا شکار تھا یا چھٹیاں نہیں مل رہی تھی، اس لیے کہ بہت سارے وجوہات سامنے آتے ہی رہتے ہیں۔ لیکن چونکہ فوج سے وابستہ خبریں ہوتی ہیں، اس میں جب صرف یہ آتی ہیں کہ اس طرح کی آئی، لیکن اصل وجوہات اکثر سامنے نہیں آتی۔ بہرکیف ناظرین، اب بات کرتے ہیں سوڈان کی۔ یہ بہت ہی افسوسناک خبر آ رہی ہے۔ سوڈان کے دارالحکومت خرطوم میں ایک سیرامکس فیکٹری میں گیس ٹینکر کے پھٹنے سے آگ لگ گئی، جس کے نتیجے میں 23 افراد ہلاک اور 130 سے زیادہ زخمی ہو گئے۔ سوڈان میں موجود ہندوستانی سفارت خانے کی جانب سے بدھ کے روز اس بات کی تصدیق کی گئی ہے کہ ہلاک ہونے والے افراد میں 18 ہندوستانی مزدور بھی شامل ہیں۔ اس کے علاوہ زخمیوں میں بھی 7 ہندوستانی شامل ہیں جو اسپتال میں زیر علاج ہے۔ سوڈانی حکام کے مطابق خرطوم کے شمال میں صنعتی زون میں واقع ٹائلیں بنانے والی فیکٹری میں دھماکے کے بعد آگ لگ گئی تھی۔ اس کے بعد سیاہ دھوئیں کے بادل آسمان کی جانب بلند ہو رہے تھے۔ سوڈانی حکومت نے ایک بیان میں کہا ہے کہ گیس کا ٹینکر فیکٹری میں اتارتے ہوئے دھماکے سے پھٹ گیا تھا اور اس سے فیکٹری مکمل طور پر تباہ ہو گئی تھی۔ ایک رپورٹ کے مطابق دھماکہ اتنا شدید تھا کہ اس سے ٹینکر نزدیک واقع دوسری لاٹ میں جا گرا۔ ایک عینی شاہد نے بتایا کہ دھماکہ بہت زوردار تھا اور فیکٹری کے احاطے میں کھڑی بہت سے کاریں بھی آگ لگنے سے مکمل طور پر جل گئیں۔ واقعے کی ویڈیو فوٹیج میں حادثے کی جگہ پر لوگوں کو بھاگتے اور مدد کے لیے پکارتے ہوئے دیکھا جا سکتا ہے۔ فیکٹری سے سیاہ دھوئیں کے بادل بلند ہو رہے ہیں اور سیکورٹی فورسز کے اہلکار اور رضاکار فیکٹری کے مختلف حصوں میں لگی آگ پر قابو پانے کی کوشش کر رہے ہیں۔ جائے وقوع پر موجود حسین عمر نامی ایک رضاکار نے بتایا کہ اس نے تباہ شدہ فیکٹری سے 14 لاشیں نکالی اور وہ مکمل طور پر جل چکی تھی۔ سوڈانی حکومت نے شہریوں سے خون عطیہ کرنے کی اپیل کی ہے تاکہ زخمیوں کے علاج میں کام آ سکے۔ طبی ذرائع کے مطابق زندہ جل مرنے والے فیکٹری ملازمین اور مجروحین میں مختلف ممالک سے تعلق رکھنے والے شہری شامل ہیں، ان میں بعض ایشیائی باشندے بھی ہیں۔ بہرکیف ناظرین، ایک بہت ہی افسوسناک خبر ہے جو سوڈان سے آئی ہے۔ یہاں پر ہندوستانی باشندے بھی کام کر رہے تھے، ان کی بھی ہلاکتوں کی خبر آ رہی ہے اور زخمیوں کے زخمی ہونے کی بھی خبریں آ رہی ہیں۔ بہرکیف ناظرین، آج کے پرائم ٹائم کی آخری خبر میں آپ کے سامنے رکھوں۔ عراقی سلامتی دستوں نے اسلامک اسٹیٹ یعنی IS کے ہلاک کیے گئے سرغنہ ابو بکر بغدادی کے ایک نائب کمانڈر کو گرفتار کر لینے کا دعویٰ کیا ہے۔ پولیس ذرائع کے حوالے سے میڈیا نے یہ اطلاع دی ہے۔ پولیس کی جانب سے جاری ایک بیان میں کہا گیا ہے کہ گرفتار شخص البغدادی کا نائب کمانڈر ہے اور وہ صلاح الدین صوبے کا ملٹری کمانڈر بھی ہے۔ اسے حدیثہ کے قریب کرکک صوبے میں گرفتار کیا گیا تھا۔ غورطلب ہے کہ 27 اکتوبر کو شام میں امریکی کارروائی میں البغدادی کے مارے جانے کا اعلان کیا گیا تھا۔ حالانکہ روس نے امریکہ کے اس دعوے کے سلسلے میں شبہ ظاہر کیا تھا کیونکہ سن 2014 سے کم 6 بار بغدادی کے مارے جانے کی خبریں میڈیا میں آئی تھی۔ اس وجہ سے اس خبر کو بھی شک کی نگاہ سے دیکھا گیا۔ پھر اس کے بعد امریکہ نے دعویٰ کیا تھا کہ اس کی لاش کو سمندر میں پھینکا گیا وغیرہ وغیرہ۔ اب البغدادی کے نائب کمانڈر کی گرفتاری کی بھی خبر سامنے آ رہی ہے عراق کے میڈیا کے حوالے سے۔ بہرکیف ناظرین، آئیے آج کے پرائم ٹائم میں بریک لیتے ہیں، انشاءاللہ پھر شام میں ملاقات ہوگی کچھ اور خبروں کے ساتھ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔